وقت سونے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر کے معاملات کے حوالے سے بھی کچھ تاکید فرمائی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آگ تمہاری دشمن ہے, جب سویا کرو تو آگ بجھا دیا کرو. وہ چاہے چولے ہیں چاہے ہیٹرز ہیں. آپ کو پتا ہے کہ اگر ہیٹر وغیرہ چلتا رہے کمرے میں تو کتنی ڈیتھس آج ہم ایکسیڈنٹل سنتے ہیں کہ وہ روم ہیٹرز چلتے رہ گئے. آگ تمہاری دشمن ہے, جب سویا کرو تو آگ کو بجھا دیا کرو. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب شام ہو جائے تو بچوں کو گھر سے باہر نہ نکلنے دو, کیونکہ شیاطین زمین میں پھیل جاتے ہیں. اور جب رات ہو جائے تو بسم اللہ کہہ کر دروازہ بند کر دو. گھروں کے دروازے بند کرنے کی تاکید, یعنی رات کو سونے سے پہلے جب رات پھیل جائے تو بسم اللہ کہہ کر دروازہ بند کر دو, بسم اللہ کہہ کر بتی بجھا دو, یعنی چراغ وغیرہ گل کر دو, بسم اللہ کہہ کر پانی کے مشک کا منہ بند کر دو. ہمارے لیے کہ کوئی جگ کوئی بوٹلز وغیرہ اگر ننگی کھلی پڑی ہیں تو ان کے اوپر ڈھکنا رکھ دیا جائے. بسم اللہ کہہ کر ہی کھانے پینے کے برتن ڈھانک دو, اور اگر ڈھانکنے کے لیے کوئی سرپوش وغیرہ موجود نہ ہو تو کوئی اور برتن رکھ دو. بس اوقات کچھ برتن ہوتے ہیں کہ ان کا کور ان کا لڈ نہیں ہوتا, تو اس کے اوپر کوئی پلیٹ کوئی اور چیز رکھ دیجیے. لیکن کھلی ننگی کھانے کی چیزیں پینے مشروبات طعام کی چیزیں کھلا رکھنا برتنوں میں پسندیدہ نہیں. آپ نے منع کیا اور یہ سارے بند کرنے, گھر بند کرنا ہے, آگ بجھانی ہے, دروازہ بند کرنا ہے, بتیاں بند کرنی ہے, برتنوں کو ڈھانپنا ہے, اور مشکوں یا پانی کے ذخیروں کو بھی ڈھانپ دینا ہے. اور یہ سب کچھ کرنا کیسے ہے؟ بسم اللہ کہہ کر کرنا ہے. سوتے وقت سنت سے یہ طریقہ بھی ثابت ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوتے تو سونے سے پہلے اپنے پاس اپنی ضرورت کی کچھ چیزیں رکھ لیتے. آپ کو پتا ہے اس دور میں تو ویسے جب بتی وغیرہ چراغ وغیرہ گل کر دیا جاتا تھا تو اندھیرے میں لائٹ جلانا بہت مشکل ہوتا تھا, تو آپ کے سرحانے ہی میں کوئی چیزیں پڑی ہوتی تھی. آج ویسے بھی لوڈ شیڈنگ کا دور واپس وہی آ گیا. یہ چیزیں اہتمام کیجئے کہ یہ چیزیں ضرورت کی ہیں وہ آپ کے سرحانے ہی پڑی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرحانے کیا سات چیزیں رکھتے تھے. تیل کی شیشی, اس میں لوشن وغیرہ بھی ہو سکتا ہے, کنگھا. کتنی نفاست کا دین ہے نا, بکھرے ہوئے بال رات کے سنوار لیے جائیں گے. تیل کی شیشی, کنگھا, سرمدانی, قینچی, مسواک, آئینہ. کون کہتا ہے کہ شریعت جمال کو پسند نہیں کرتی؟ ہاں, مسواک, آئینہ اور لکڑی کی یا ایک چھوٹی سی لوہے کی سیخ, وہ کھجانے وغیرہ کے کام آتی تھی. کتنی پریکٹیکل ہیں سنت کی چیزیں. سوتے وقت آپ اپنے جوتے اور اپنے کپڑے بھی اپنے پاس ہی رکھتے تھے کہ صبح اٹھ کے تلاش نہ کرنے پڑے. سونے سے پہلے جب آپ اپنے بستر پر تشریف لے جاتے تو اپنے بستر کو اپنے دستے مبارک سے یا اپنے لنگی کے کنارے سے جھاڑ لیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ بھی ترمذی میں موجود ہیں کہ جب کوئی شب بستر سے اٹھے یا بستر پر جائے تو اپنی لنگی کے کنارے سے تین بار اسے جھاڑ لے. یعنی سونے سے پہلے اپنے بستر کو اچھی طرح سے جھاڑ لینا. اور یہ جھاڑنا کتنی دفعہ ہے؟ تین بار. اور آپ نے وجہ بھی بتائی, وہ نہیں جانتا کہ اس کے پیچھے اس کے بستر پر کیا چیز آ گئی ہو. بس اوقات کوئی کیڑے کوئی اس قسم کی چیزیں نقصان دہ آ جاتی ہیں, وہ نہیں جانتا کہ اس کے پیچھے بستر پر کیا چیز آ گئی ہو. اور یہ اس کے لیے بھی ہے کہ کوئی رات کو سوئے ہوئے اٹھتا ہے رفع حاجت وغیرہ کے لیے اور پھر اپنے بستر پر آ کے لیٹے, تو بھی حدیث میں یہی تاکید ہے کہ واپس آنے پر اس کو تین دفعہ جھاڑ لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر بیٹھتے تو کچھ قرآن کی سورتوں کا پڑھنا سنت سے ثابت ہے. ویسے بھی حدیث میں بستر پر پہنچنے اور سونے سے پہلے, بستر پر پہنچ کر سونے سے پہلے قرآن کی تلاوت کی تاکید موجود ہے. مسند احمد میں حدیث ہے,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے بستر پر آرام کرنے کے وقت اللہ کی کتاب کی کوئی سورت پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے پاس ایک فرشتہ بھیجتا ہے. یعنی سونے سے پہلے ہم بستر پر قرآن کی آیات میں سے کچھ آیات اگر پڑھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے کون آئے گا؟ ایک فرشتہ آئے گا جو ہر تکلیف دے چیز سے اسے جاگنے تک اس کی حفاظت کرے گا, خواہ وہ کسی وقت بھی جاگے. یعنی جب تک وہ جاگتا نہیں وہ فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے. اسی طرح حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی سونے کے لیے اپنے بستر پر پہنچتا ہے تو ایک فرشتہ اور ایک شیطان اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں. وہ یہ نا, انسان کے دل میں بھی تو ایک فرشتہ اور ایک شیطان ہے نا. جب انسان سونے کے لیے اپنے بستر پر پہنچتا ہے تو ایک فرشتہ اور ایک شیطان اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں. فرشتہ اسے کہتا ہے اپنے اعمال کا خاتمہ بھلائی پہ کر. یعنی سارا دن کام کرتا رہے, اب دن کا اختتام کس چیز پر کر؟ اپنے دن کا خاتمہ بھلائی پر کر. اور شیطان کہتا ہے اپنے اعمال کا خاتمہ برائی پر کر. پھر اگر وہ شخص فرشتے کی مان کے خدا کا ذکر کر کے سوتا ہے تو فرشتہ رات بھر اس کی حفاظت کرتا ہے. ہم ان چیزوں کو دیکھ نہیں سکتے نا, یہ غیب کا علم ہے. یومنون بالغیب, ہمیں حدیث نے یہ غیب کی بات بتا دی. جو اس حدیث کو مان کے اس فرشتے کی الہام اور بات کو مانے گا, انشاءاللہ وہ فرشتہ ساری رات اس کا محافظ اور نگران ہوگا. حضرت عائشہ کی روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے, شمائل ترمذی ہی سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر تشریف فرما ہوتے, آپ بیٹھتے تو آپ اپنے دونوں ہاتھ ملاتے سورہ اخلاص اور معوذتین, سورہ ناس اور سورہ فلق, کچھ میں سورہ کافرون کا تذکرہ بھی موجود ہے. سورہ اخلاص, سورہ ناس, سورہ فلق اور سورہ الکافرون, اور کچھ احادیث میں صرف معوذتین کا تذکرہ, سورہ ناس اور سورہ فلق کا پڑھتے, پھر اپنے ہاتھ پر پھونک مارتے یعنی دم کرتے, اور پھر وہ ہاتھ اپنے سارے جسم پر ملتے جہاں جہاں تک وہ ہاتھ پہنچتا. اور آپ یہ عمل تین دفعہ فرماتے, یہ کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم تین دفعہ یہ عمل دہراتے. اس کے علاوہ سوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ اور آیات اور سورتوں کا پڑھنا بھی سنت سے ثابت ہے. گویا ابھی ہم نے معوذتین, سورہ اخلاص اور سورہ کافرون کی بات کی, اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت الکرسی کے پڑھنے کی بھی تاکید فرمائی کہ جب انسان آیت الکرسی پڑھ کے سوتا ہے تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے جب تک وہ جاگ نہیں جاتا, اور اس کو ہر تکلیف اور نقصان سے بچاتا ہے, شیطان کے ہر نقصان اور تکلیف سے محفوظ کر دیتا ہے. اسی طرح سورہ بقرہ کی آخری دو آیات کا پڑھنا, سورہ الملک کا پڑھنا, یہ عذاب قبر سے نجات کا ذریعہ ہے. اور پھر سوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم مزید جو تلاوت فرماتے تھے, مسبحات, سبحا سے آغاز ہونے والی سورتیں مسبحات, ان کی تلاوت کرنا بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا یہ سارے معاملات کرنے کے بعد لیٹ جاتے تھے سونے کی غرض سے, تو آپ ہمیشہ دائیں کروٹ پر لیٹتے. بائیں کروٹ پر لیٹنا, سیدھا چت لیٹنا, یا پیٹ کے بل یا منہ کے بل الٹے پیٹ لیٹنا, یہ اس سے منع کیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت معیش کے والد, وہ بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ میں مسجد میں پیٹ کے بل لیٹا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جگایا اور آپ نے فرمایا اس طرح لیٹنے کو اللہ ناپسند فرماتا ہے. اور آج اگر ہم دیکھیں تو ہمارے
आप अक्सर किसी स्पाइन के डॉक्टर या किसी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर के पास जाएं ना और कमर की दर्द की शिकायत से जाएं, तो वह सबसे पहले जो बात बताते हैं वो कहते हैं मुंह के बल मत लेटिए, क्योंकि ये कमर की और रीढ़ की हड्डी के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ज़्यादा नुकसानदेह। स्पाइन का जो अपना कर्व है ना वो मेनटेन नहीं होता, उसकी वजह से कमर की दर्द और रीढ़ की हड्डी की तकलीफ बढ़ जाती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सहाबी को मुंह के बल लेटने से मना फरमाया, इसी तरह चित लेटने और बाई करवट पर सोते वक्त, जिस वक्त हम सो रहे हैं उस वक्त बाई करवट पर लेटने से मना किया। बाकी तो करवटें रात को बदली ही जाएंगी, लेकिन सोते वक्त दाई करवट पर लेटना सुन्नत से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दाई करवट पर लेटते, अपना दाया हाथ अपने दाएं रुखसार मुबारक के नीचे रखते, और कुछ रवायात में यहां भी पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दाई टांग में घुटने को हल्का सा मोड़ते और ऊपर टाली टांग को सीधा और दराज रखते। आज हमारी मेडिकल साइंसेज और हमारी तिब राइट करवट या दाई जानिब सोने को भी पसंद फरमाया जाता है, और यहां तक कहा जाता है कि जब हम दाई करवट लेटते हैं तो उसका बेसिक मेडिकल फायदा ये होता है कि दिल के ऊपर मेदे का बोझ और वजन नहीं होता, क्योंकि दिल किस तरफ है, बाई जानिब, और मेदा किधर है, दाई जानिब। तो अगर बाई करवट पर लेकेंगे तो खाना खाने के बाद पूरे मेदे का वजन जो है वो दिल के ऊपर आ जाता है। तो लिहाजा सुन्नतों में बहुत सी हिकमतें भी हैं और बहुत से तिब्बी मामला भी मौजूद हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने के लिए एक ऐसी जगह का इंतखाब करने की ताकीद फरमाई जहां पर खुली ताजा हवा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंह को कभी लपेटकर और ढांप कर नहीं सोते थे। सोते वक्त अपने पास अंगीठी या आग या कोयले वगैरह जलने से या जलाने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। ऐसी खुली छतें जिन पर बाउंड्री या मंडेर वगैरह ना हो उस पर भी हदीस ने सोने से मना फरमाया। सोते वक्त की दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसनून दुआ अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोते इस इरादे, इस ख्वाहिश और नियत के साथ कि जिस्म का हक देने के बाद, सेहत जो अल्लाह सुभाना ताला की इमानत है उसकी हिफाजत के बाद, तहज्जुद की नमाज के लिए बेदार हो जाएं। अल्लाह सुभाना ताला अल्लाह हमें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाने और अपने ज़िंदगी और अपने दिन और औकात को इंद के मुताबिक रंगने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। आमीन सुम्मा आमीन। हाँ जी, जल्दी से पॉइंट्स की समरी लिख लीजिए।